ربنا ربنا رمضان کا مہینہ مبارک ہو، قرآن کا مہینہ مبارک ہو، رمضان کا مہینہ مبارک ہو، قرآن کا مہینہ مبارک ہو، بندوں کو خدا کی طرف سے بہت احسان کا مہینہ مبارک ہو، رمضان کا مہینہ مبارک ہو، قرآن کا مہینہ مبارک ہو، رحمتیں برکتیں الفتیں لوٹ لو، رحمتیں برکتیں الفتیں لوٹ لو، مہربان خدا کی عطا لوٹ لو، مہربان خدا کی عطا لوٹ لو، اس مہینے میں تم جنتیں لوٹ لو، یہ اماں کا مہینہ مبارک ہو، رمضان کا مہینہ مبارک ہو، قرآن کا مہینہ مبارک ہو۔